السلام علیکم زریاب خان ولاگز میں تمام دوستوں کو خوش آمدید. اس وقت میں تندور پہ آیا ہوں. گرمی بہت زیادہ ہے, تقریباً 45 ڈگری گریڈ گرمی چل رہی ہے اس وقت, اور ایک تندور میں موجود ہوں. تو دیکھتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس طرح کام کرتے ہیں اور گرمی میں ان کے کیا تاثرات ہیں. ہمارے ساتھ چلیں. مجبور ہے تو مجھے ضرورت آواز تھا تو کتنا ضرورت ہے.